बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो उन्हें औलाद की पैदाइश एक ख़ास सूरत में होती थी। हवा अलैहिस्सलाम को जुड़वा बच्चों की पैदाइश होती, जिनमें एक लड़का और लड़की पैदा होते थे। एक साथ पैदा होने वाले लड़के और लड़की का निकाह दूसरी मर्तबा पैदा होने वाले लड़के और लड़की के साथ कर दिया जाता था, जबकि इन जुड़वा लड़का लड़की का निकाह आपस में हराम करार पाता, जिनकी पैदाइश एक साथ होती थी। तो आदम अलैहिस्सलाम की 16वीं औलाद से काबिल और हाबिल थे। काबिल बड़ा बेटा था और हाबिल छोटा बेटा था। काबिल का खेती बाड़ी का काम था और हाबिल बकरियां चराया करता था। काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम अकलीमा था, जो बहुत ज़्यादा हसीन व जमील थी, और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का नाम लियोदा था, जो खूबसूरती में कुछ कम थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के क़ानून के मुताबिक काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह हाबिल से और हाबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह काबिल से होता था, लेकिन काबिल ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। इसने कहा, मेरे साथ पैदा होने वाली लड़की का निकाह ही मेरे साथ होगा। जब काबिल ने जिद और हरधर्मी शुरू कर दी तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम दोनों अल्लाह की राह में कोई ना कोई चीज़ पेश करो, जो भी सच्चा होगा उसकी नियाज और सदका कबूल हो जाएगा, और जो झूठा होगा उसकी तरफ से पेश किया गया सदका कबूल नहीं होगा। इस वक्त कबूलियत की ये अलामत थी कि जिसका सदका कबूल हो जाता था तो इस पर कुदरती तौर पर आग आ जाती थी और इसको खा जाती थी, और जिसका कबूल नहीं होता तो आग उसे नहीं खाती थी। काबिल ने एक ढेर गंदम और हाबिल ने एक बकरी या दुम्बा रब ताला की बारगाह में पेश किया। दोनों ने ये कहकर नियाज पेश की कि ऐ अल्लाह, जो अकलीमा का ज्यादा हकदार है, इसकी कुर्बानी को कबूल फरमा। आसमान से आने वाली आग ने हाबिल के सदक़े को खाकर कबूलियत बख्शी और काबिल के सदक़े को आग ने ना खाया और रद्द कर दिया। काबिल के दिल में हसद, बग़्ज़, कीना भड़क उठा। इसने हाबिल को कत्ल करने की धमकी दे दी, जिसका जिक्र कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस तरह इरशाद फरमाया है, और उन्हें पढ़कर सुनाओ आदम के बेटों की सच्ची खबर। जब दोनों ने एक एक नियाज पेश की तो एक की कबूल हुई। बोला, कसम है मैं तुझे कत्ल कर दूंगा। हाबिल ने कहा, अल्लाह इसी से कबूल करता है जिसे डर है। बेशक अगर तू अपना हाथ मुझ पर बढ़ाएगा फिर मुझे कत्ल करे तो मैं अपना हाथ तुझ पर ना बढ़ाऊंगा कि तुझे कत्ल करूं। अल्लाह से डरता हूं जो मालिक है सारे जहान का। मैं तो ये चाहता हूं कि मेरा और तेरा गुनाह दोनों तेरे ही पल्ला पड़े तो दोस्ती हो जाए, और बेइंसाफों की यही सजा है। नाज़रीन इकरामी, काबिल के दिल में हसद भड़क उठा और शैतान ने इसे अपने भाई के कत्ल करने पर उभार दिया। इन दिनों हजरत आदम अलैहिस्सलाम मक्का मुकर्रमा गए हुए थे। इसने इनके पीछे अपने भाई को कत्ल कर दिया। रोए जमीन पर पहला कत्ल था, इसलिए काबिल जानता नहीं था कि वो अपने भाई को कैसे कत्ल करे। तो शैतान ने ही इनके सामने एक परिंदे का सर पत्थर पर रखकर दूसरे पत्थर से फोड़ डाला। हाबिल को पता चल गया कि इस तरह कत्ल करना है। हाबिल चूंकि बकरियां चराया करते थे कि एक दिन एक दरख्त के नीचे सोए हुए थे। काबिल ने इनके सर पर पत्थर मारा और इनका कत्ल कर दिया। इस वक्त हाबिल की उम्र 20 साल थी। इसने हाबिल को कत्ल कर दिया तो इसकी अक्ल ज़ाइल हो गई और उसकी सोचने समझने की सलाहियत भी खत्म हो गई, और इसी हालत में काबिल का इंतकाल हुआ। कत्ल करने से पहले काबिल का रंग सफेद था और कत्ल करने के बाद इसका जिस्म काला हो गया था। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने मक्का मुकर्रमा की सरजमीन से वापस आने पर काबिल से पूछा, तुम्हारा भाई कहाँ है? इसने कहा, मैं नहीं जानता कि वो कहाँ है। आपने फरमाया, तुमने इसे कत्ल कर दिया है, इसलिए तेरा जिस्म सियाह हो चुका है। नाज़रीन इकराम,
حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی ظلماً قتل ہوگا اس کے قتل کا عذاب حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل پر بھی ہوگا، کیونکہ سب سے پہلے اسی نے قتل کی ابتدا کی تھی۔ جس طرح قتل کرنے والے کو قتل کا عذاب ہوگا، اسی طرح قتل کی ابتدا کرنے والے پر بھی عذاب ہوتا رہے گا۔ ناظرین اکرامی، حضرت آدم علیہ السلام اپنے بیٹے کے قتل پر اتنا غمزدہ ہوئے کہ 100 سال تک آپ کے لہو پر مسکراہٹ نہیں آئی تھی۔ 100 سال کے بعد آپ کو ایک بیٹے کی بشارت دی گئی، یعنی آپ کو کہا گیا کہ اللہ آپ کو زندہ رکھے گا اور آپ کو ایک بیٹا عطا فرمائے گا۔ تب حضرت آدم علیہ السلام مسکرا اٹھے۔ ناظرین اکرام، جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو اسے دفنانے کا کوئی طریقہ معلوم نہیں تھا کہ اس لاش کا کیا کیا جائے۔ وہ اپنے بھائی کی لاش کو بوری میں ڈال کر پھرتا رہا، یہاں تک کہ لاش بدبودار ہو گئی۔ اسے چھپانے کا طریقہ کوئی معلوم نہیں ہو رہا تھا۔ معزز دوستوں، اللہ تعالیٰ اتنا کریم ہے، جب قابیل مجرم ہونے کے باوجود جب اس پریشانی میں پھنسا ہوا تھا کہ اپنے بھائی کی لاش کا کیا کریں اور اس کا کیسے ٹھکانہ لگائیں، تو اس کا ذکر بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے۔ دنیا میں پہلی موت تھی، مگر کھودنے اور دفن کرنے سے وہ بے خبر تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی مشکل حل کرنے کے لیے اس کا معاول ایک کوے کو بنا کر بھیجا۔ علامہ راضی رحمت اللہ علیہ نے اس مقام پر 3 وجوہات بیان کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 2 کوے بھیجے، وہ دونوں لڑے، ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا اور اپنی چونچ اور پنجوں سے زمین کو کھرید کر کوے کی لاش کو اس گڑھے میں ڈال کر اوپر سے مٹی ڈال دی۔ اس سے قابیل کو بھی پتا چل گیا کہ میں نے بھی ایسا ہی کرنا ہے، اور بہت پرشیمان ہوا کہ میں اس کوے سے بھی زیادہ عاجز ہو گیا ہوں۔ دوسرے نمبر پر قابیل نے حابیل کی لاش کو تنگ آ کر زمین پر پھینک دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کوے بھیجے، انہوں نے مٹی کو کھود کر اس لاش پر ڈالی اور اسے چھپا دیا۔ تیسری وجہ جو بیان کی گئی ہے کہ کوے کی عام عادت یہ ہے کہ کوئی کھانے کی چیز اس کے پاس ہو تو وہ اسے دوسرے وقت کے لیے زمین میں دبا دیتا ہے۔ اس نے جب کسی چیز کو زمین میں چھپایا تو قابیل کو پتا چل گیا کہ میں نے اپنے بھائی کی لاش کو ایسے ہی چھپانا ہے، اور ساتھ ساتھ کوے سے کم علم رکھنے کی وجہ سے بہت پشیمان ہوا۔ جب آدم علیہ السلام کا آخری وقت آیا تو آپ کو جنتی میوے کھانے کی خواہش ہوئی اور اپنے فرزندوں سے کہا کہ کعبہ جاؤ، وہاں دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میری یہ تمنا پوری کرے۔ آدم علیہ السلام کے فرزند یہ حکم پا کر پہنچے۔ انہیں جبرائیل علیہ السلام اور دوسرے فرشتے ملے، جن سے انہوں نے آدم علیہ السلام کی فرمائش کا ذکر کیا۔ فرشتوں نے کہا، ہمارے ساتھ آؤ، ہم جنت کے میوے اپنے ساتھ لائے ہیں۔ چنانچہ یہ سب حضرت آدم علیہ السلام کے پاس پہنچے۔ حضرت حوا علیہ السلام ان فرشتوں کو دیکھ کر ڈرنے لگی اور چاہا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے دامن میں چھپ جائیں۔ انہوں نے فرمایا، اے حوا، اب تم مجھ سے الگ رہو، میرے اور رب کے خاصتوں کے درمیان آڑ نہ بنو۔ اس طرح فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کی روح کو قبض کیا۔ فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں کو کہا، جس طرح ہم تمہارے باپ کا کفن اور دفن کریں گے، اسی طرح تم فوت ہونے والے لوگوں کا کفن اور دفن کرنا۔ جبرائیل علیہ السلام جنت کی مرکب خوشبو اور جنتی جوڑے کا کفن اور جنتی بیری کے کچھ پتے اپنے ساتھ لائے تھے۔ ان کو خود غسل دیا اور کفن پہنایا اور خوشبو ملی، اور ملائکہ ان کا جسم مبارک کو کعبہ میں لائے، اور سارے فرشتوں نے نماز جنازہ ادا کی، جس میں حضرت جبرائیل علیہ السلام امام تھے اور سارے فرشتے مقتدی بن کر کھڑے تھے۔
جی دوستوں، اس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جو سلسلہ چلا آ رہا ہے، کیسے مردے کو کفن دینا ہے، دفن کرنا ہے، جنازہ پڑھنا ہے اور اس کو غسل کیسے دینا ہے، یہ ساری تفصیل جناب حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں نے دی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے، صفوان اسلامک ورلڈ کو سبسکرائب کیجیے۔